اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو محسن ایک بار پھر آپ لوگوں کے خدمت میں حاضر دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ MGT111 انٹروڈکشن ٹو پبلک ایڈمنسٹریشن کی اسائنمنٹ نمبر 1 کے اوپر ہے دوستو امید ہے کہ آپ لوگ میرے چینل سے کافی کچھ سیکھ رہے ہوں گے جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی جو ویڈیو ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ اس سے سیکھ سکیں تو ہم اپنی اسائنمنٹ کی طرف چلتے ہیں دوستو اس اسائنمنٹ میں ہمیں ایک کوسچن پوچھا گیا ہے اور یہ کہ مینشن براڈ کیٹیگریز کمپوزیشن آف فیڈرل کیبنٹ کہ ہم نے فیڈرل کیبنٹ کے حوالے سے بتانا ہے آلسو ڈسکس دی کمیٹی سسٹم اینڈ ڈفرنٹ کمیٹیز آف نیشنل اسمبلی آف پاکستان اور ہم نے ڈفرنٹ کمیٹیز کے اوپر بتانا ہے جو پاکستان کی کام کر رہی ہیں دوستو اس کوشچن کے اندر ہم سے دو ریکوائرمنٹ پوچھی گئی ہیں فرسٹ آف آل وی ہیو ٹو آئیڈینٹیفائی یا وی ہیو ٹو ڈسکرائب دی کیٹیگریز اینڈ کمپوزیشن آف دا فیڈرل کیبنٹ آف پاکستان کہ ہم نے فیڈرل کیبنٹ کے حوالے سے بتانا ہے اور سیکنڈ ریکوائرمنٹ کے اندر ہم سے جو پوچھا گیا دیٹ از کہ وٹ از دا کمیٹی سسٹم کمیٹی سسٹم کیا ہے اینڈ ڈفرنٹ کمیٹی سسٹم آف نیشنل اسمبلی آف پاکستان وہ کون سے ہیں دوستو یہ ہے مطلب ہماری ریکوائرمنٹ یا کوشچن اس کوشچن کے اندر آگے مزید دو مطلب چیزیں پوچھی گئی ہیں ایک وہ کمپوزیشن آف فیڈرل کیبنٹ اینڈ سیکنڈ ون از دی کمیٹیز آف نیشنل اسمبلی آف پاکستان یہ ہم نے بتانا اس کے سولوشن کی طرف چلتے ہیں سولوشن میں میں نے فرسٹ آف آل آئی ہیو ٹو ڈیفائن دی فیڈرل کیبنٹ کے وٹ از مینٹ بائی فیڈرل کیبنٹ فیڈرل کیبنٹ ہوتا کیا ہے دین وی ہیو ٹو ڈیفائن دی کمپوزیشن آف دیٹ فیڈرل کیبنٹ پھر میں نے جو ہے اس کی مطلب کمپوزیشن کے حوالے سے بات کی ہے فیڈرل کیبنٹ کیا ہے جی دیئر شیل بی اے کیبنٹ آف منسٹر یہ مطلب ایک کیبنٹ ہوتی ہے منسٹرز کی ود دی پرائم منسٹر ایٹ اٹس ہیڈ جس کو مطلب جو ہے پرائم منسٹر ملک کا جو وزیر اعظم ہوتا ہے وہ اس کو لیڈ کر رہا ہوتا ہے یا ہیڈ کر رہا ہوتا ہے ٹو ایڈ اینڈ ایڈوائز دی پریزیڈنٹ وہ مطلب پریزیڈنٹ کو ایڈوائز بھی دے رہے ہوتے ہیں ان دی ایکسرسائز آف ہز فنکشن کہ اس نے اپنے فنکشنز کو کیسے پرفارم کرنا ہے دس از آلسو نون ایز دا فیڈرل کیبنٹ اس کو ہم مطلب فیڈرل کیبنٹ کہتے ہیں اب اس کی کمپوزیشن کی جہاں بات آتی ہے تو کمپوزیشن آف فیڈرل کیبنٹ دا فیڈرل کیبنٹ از کنسسٹ آف فیڈرل منسٹر ٹھیک ہے ہماری جو فیڈرل کیبنٹ ہے وہ منسٹر کے اوپر ہوتی ہے ہیئر آر سم امپورٹنٹ فیڈرل منسٹر آر یہاں پہ میں نے کافی سارے مطلب فیڈرل منسٹر لکھ دیتے ہیں دیے ہیں اٹ مے بی آر 25 اٹ مے بی آر 30 اٹ مے بی آر 39 یہ ویری کر رہے ہوتے ہیں یہاں پہ میں نے کافی سارے امپورٹنٹ جو فیڈرل منسٹرز ہیں ان کا لکھ دیا ہے اپنے فرسٹ نمبر پہ ہے جی کیبنٹ سیکریٹریٹ سیکنڈ نمبر پہ ہے جی منسٹری آف کامرس تھرڈ پہ ہے منسٹری آف کلچر افیئر اینڈ سپورٹس پروگرام کے حوالے سے جو ہماری ہوتی ہے آگے فورتھ نمبر پہ ہے جی منسٹری آف کمیونیکیشن ٹھیک ہے فائیو یا ففتھ نمبر پہ منسٹری آف ڈیفنس سکس پہ ہے جی منسٹری آف فائنانس اور اس کو ہم کامرس بھی اس میں آ گیا آلریڈی سیکنڈ نمبر پہ سیونتھ پہ ہے جی منسٹری آف آئی ٹی انفارمیشن ٹیکنالوجی ایک اور بھی منسٹری ہوتی ہے انفارمیشن کمیونیکیشن ٹیکنالوجی تو یہ الگ الگ منسٹریز بھی بن گئیں ایٹ نمبر پہ ہے جی منسٹری آف انٹیریئر ٹھیک ہے جی نائنتھ پہ ہے جی منسٹری آف ہاؤسنگ ٹینتھ پہ ہے جی منسٹری آف ایجوکیشن منسٹری آف اب تو بلکہ اسپیشل ایجوکیشن بھی آ گیا تو الیونتھ پہ ہے جی منسٹری آف پیٹرولیم اور لاسٹ میں ہے جی منسٹری آف انرجی منسٹری آف پاور بھی آ جاتا ہے تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہماری فیڈرل کیبنٹ کی کمپوزیشن ہے مطلب فیڈرل کیبنٹ جو ہے نا ان ساری منسٹریز کو ملانے سے بنتی ہے آگے یہ تو ہے ہمارا جو کوشچن ہے اس کی جو فرسٹ ریکوائرمنٹ دی ہوئی ہے مطلب پہلی جو لائن ہے جس میں لکھا ہوا ہے کہ کیٹیگرائز یا کمپوزیشن آف فیڈرل کیبنٹ کی اس کی کمپوزیشن کے حوالے سے لکھے تو یہ جو ہے کافی ہیلپ فل ہے ٹو سالو دا فرسٹ پورشن آف دا کوشچن تو نیکسٹ جو پورشن ہے جس میں ہم سے پوچھا گیا آلسو ڈسکس دی کمیٹی سسٹم اینڈ ڈفرنٹ کمیٹیز آف نیشنل اسمبلی آف پاکستان تو اس حوالے سے جو ہے سیکنڈ نمبر پہ میں نے یہ جو سلائڈ شیئر کی ہے جی کمیٹیز آف نیشنل اسمبلی
यहाँ पे जो है द वर्क ऑफ नेशनल असेंबली इज डन थ्रू द डिफरेंट कमिटीज, द मेन इंपॉर्टेंट कमिटीज आर एज फॉलो, कि यहाँ पे जो है नेशनल असेंबली का वर्क होता है वो डिफरेंट कमिटीज कर रही होती हैं, ठीक है। और यहाँ पे मैंने पांच जो है इंपॉर्टेंट जो हमारी नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान की कमिटीज हैं वो राइट डाउन किए हैं इसमें। फर्स्ट है द फॉरेन अफेयर्स, जो हमारे फॉरेन अफेयर को डील करती है ये कमेटी, हमारे जितने भी मसले होते हैं या जितने भी डाइट्स होते हैं इनको वसूल करना, आगे इनकी इम्प्लीमेंटेशन हो, ये सारी चीज़ें इसको। सेकंड नंबर पे है हाउसिंग एंड वर्क्स के हवाले से है। थर्ड नंबर पे जो है वो वाटर एंड पावर के हवाले से है, कि ये जो कमेटी है वाटर पानी के हवाले के मसाइल, और दूसरी जो है वो पावर के मतलब बिजली के और ये सारी चीज़ों को देखती है। आगे जो कमेटी है वो रिलीजियस अफेयर की है, मतलब हर जो हमारे जितने भी किस्म के मजाहब हैं उनको मतलब देखती है ये कमेटी। आगे है जी इंटर फेथ हार्मनी, एक कमेटी ऐसी है जो हार्मनीज होती है लोगों के दरमियान या स्टेट्स के दरमियान, उनको देखती है ये कमेटी जो है पाँचवें नंबर वाली। दोस्तों ये थी हमारी असाइनमेंट फर्स्ट में, मतलब मैंने रिक्वायरमेंट्स ली हैं, ठीक है जी। उसमें हमसे कैटेगरी ऑफ फेडरल कैबिनेट के हवाले से पूछा गया, सेकंड पार्ट के अंदर हमसे वो डिफरेंट कमेटीज के हवाले से पूछा गया। तो इस फर्स्ट में जो है वो मैंने फेडरल कैबिनेट की डेफिनेशन दिया, फिर उसकी कंपोजिशन या कैटेगरीज दे दी हैं, उसमें सारे मिनिस्टर्स की डिटेल आ गई, और लास्ट में जो है वो कमेटीज ऑफ नेशनल असेंबली आ गई। उसमें पाँच किस्म की हैं, फॉरन अफेयर है, हाउसिंग एंड वर्क है, वाटर एंड पावर है, रिलीजियस और इंटरफेथ हारमोनी है। तो ये थी हमारी असाइनमेंट MGT111 इंट्रोडक्शन टू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से। उम्मीद है आप लोगों को आइडिया मिल गया होगा, अब जो है आप अपनी असाइनमेंट बना सकते हैं। मेरा चैनल देखते रहिए, सीखते रहिए, दुआ में याद रखिए मोहसिन भाई को। अल्लाह हाफिज़।